أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم. يا أيها الذين آمنوا، أي إيمان والو، كتب عليكم الصيام، تمہارے اوپر روزے فرض کر دیے گئے ہیں، کما کتب، جیسا کہ فرض کیے گئے تھے، علی الذین، ان لوگوں پر، من قبلکم، جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں. فرض کرنے کا مقصد کیا ہے؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم متقین بن جاؤ. ایاما معدودات، چند گنتی کے ایام ہیں، ان میں روزے رکھ لیا کرو. فمن کان منکم مریضا، اللہ تعالیٰ کے سہولت بیان فرما رہے ہیں، پس اگر کوئی شخص تم میں سے بیمار ہو، او علی سفر، یا سفر پر ہو، فعدت من ایام اخر، تو وہ گنتی مکمل کر لے دوسرے ایام میں، جو روزے رمضان المبارک کے بیماری کی وجہ سے یا سفر کی وجہ سے نہیں رکھ سکا، تو بعد میں ان کی قضا کریں. وعلی الذین یطیقونہ فدیۃ طعام مسکین، اور وہ لوگ جو اس کی طاقت رکھتے ہیں اور پھر بھی روزہ نہیں رکھنا چاہتے، تو وہ ان کے ذمے فدیۃ طعام مسکین، ایک مسکین کا فدیہ ہے. فمن تطوع خیرا فهو خیر اللہ، بس جو شخص خوش دلی سے بھلائی کرے، نیکی کرے، تو یہ اس کے لیے زیادہ بہتر ہے. وان تصوموا خیر لکم، اور یہ کہ تمہارے لیے روزہ رکھنا تمہارے لیے بہت زیادہ بہتر ہے. ان کنتم تعلمون، اگر تم جانتے ہو روزے کے فضائل کو، روزے کے بے شمار کمالات کو. اس آیت میں اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں، اے ایمان والو، تو لفظ بھی پہلے ایمان لے کر آئے کہ انسان کے قلب میں ایک قسم کی کیا کرنا تھا، ایک قسم کی چنگاری پیدا کرنی تھی، کہ مومن ہوتا ہی وہی ہے جو اللہ کے ہر حکم پر آگے اپنا سر جھکا دے. اے اللہ، میں تو مومن ہوں، آپ پر ایمان لایا ہوں، آپ کا بندہ ہوں، جو حکم ہوگا وہ میں مانوں گا. تو اسی وجہ سے پہلے ہی لے کر آئے، اے ایمان والو، کتب علیکم الصیام، تمہارے اوپر روزے فرض کیے گئے ہیں. یہ صرف تمہارے اوپر فرض نہیں ہے، بلکہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے انبیاء علیہ السلام گزرے اور جتنی ان کی امتیں گزری ہیں، یہ سب پر روزے فرض تھے. کما کتب علی الذین من قبلکم، تم سے پہلے جو لوگ گزر چکے ہیں ان پر بھی یہ روزے فرض کیے گئے تھے. باقی فرضیت میں اختلاف ہے، تعیین میں اختلاف، فرض تو سب پر تھے، البتہ کیفیت میں اختلاف ہے. آیا ان کے لیے بھی اسی رمضان المبارک کے مہینے میں روزے فرض تھے یا کوئی اور روزے فرض تھے؟ تو لکھا ہے مفسرین نے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام پر ہر مہینے میں تین روزے رکھنا فرض تھے. ایام 20، 13، 14، 15 کا روزہ فرض تھا، اور اسی طریقے سے یہودیوں پر عاشورہ کا روزہ، 10 محرم الحرام کا روزہ، اور اسی طریقے سے ہفتے کا روزہ، اور بھی چند روزے تھے ان پر فرض تھے. اور جو نصارہ تھے ان پر رمضان المبارک ہی میں روزے فرض تھے، لیکن انہوں نے ان کو تبدیل کر لیا. اپنے بڑے بڑے رؤساء کو بلایا اور اپنے علماء کو بلایا، کہا کہ ہم سردی کے موسم میں بھی ہم سے روزے نہیں رکھے جا سکتے، گرمی کے موسم میں بھی ہم سے روزے نہیں رکھے جا سکتے. گرمی کے موسم میں پیاس کی شدت ہوتی ہے اور سردی کے موسم میں ہمیں بھوک لگ جاتی ہے، تو ان دونوں موسموں کو تبدیل کر کے کوئی تیسرا موسم ہمارے لیے اختیار کریں، موسم بہار کا.
تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں اللہ کا حکم تو یہی ہے کہ رمضان المبارک کا مہینہ چاہے جس موسم میں بھی آ جائے روزے رکھنے ہیں، یہ اللہ کا حکم ہے۔ تو پھر انہوں نے کہا کہ ہم تبدیل کر لیتے ہیں ان کو، پھر ہم اپنی طرف سے، ہم گویا کہ فدیہ دے رہے ہیں، ہم اپنی طرف سے 10 کا اضافہ کر دیتے ہیں۔ اب ان کے اوپر ایک ماہ کے روزے تھے، اب انہوں نے رمضان المبارک کا مہینہ، وہ گرمی میں آ رہا تھا، تو اس کو انہوں نے موسم بہار میں، کہ جب موسم بہار شروع ہوگا تو اس وقت ہم روزے رکھا کریں گے۔ اب موسم بہار میں روزے رکھتے تھے، اب 30 کی بجائے 40 روزے رکھتے تھے، کہ ہم نے اپنی طرف سے اس میں تبدیلی کی ہے تو ہم یہ فدیہ دے رہے ہیں۔ اب یہ سلسلہ چلتا رہا۔ ان کا ایک بادشاہ آیا، وہ بیمار ہو گیا، تو اب لوگوں نے منت مانی کہ اگر اللہ تعالیٰ نے ہمارے اس بادشاہ کو شفا عطا فرما دی تو 40 کی بجائے ہم ہفتے کے روزے مزید بڑھا دیں گے۔ تو اس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اس بادشاہ کو شفا دی، تو اب انہوں نے مزید 7 روزے اور بڑھا دیے۔ پھر اس کے بعد ایک اور بادشاہ آیا، اس نے کہا کہ یہ کیا ہے، 50 روزے ہی مکمل کرو۔ اب اپنی طرف سے اضافہ در اضافہ کرتے چلے گئے۔ اب وہ جو اللہ نے سہولت رکھی تھی اس سہولت سے بھی محروم ہوئے، اور جو برکات و ثمرات اللہ تعالیٰ نے رمضان المبارک کے مہینے میں رکھے، ان برکات اور ثمرات سے بھی وہ کیا ہو گئے، لوگ محروم ہو گئے۔ کیونکہ دیکھیں میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، دین عقل کا نام نہیں ہے، عقل یہ ہے کہ ہم اپنے دین کو تابع کر دیں، عقل کو دین کے تابع کر دیں۔ جو عقل مانے وہ نہ کہیں، جو دین کی بات ہے چاہے عقل میں آئے یا نہ آئے اس میں خیر اور بھلائی ہے۔ تو فرمایا کہ روزے ان پر بھی فرض تھے، لیکن ہر ایک کی اپنی مرضی، کیسے کسی نے کیسے رکھے، کیسے کسی نے کیسے رکھے، لیکن یہ ہے کہ جس نے بھی روزے رکھے اللہ کے حکم کے پابند ہو کر، جو اللہ کا حکم تھا، پھر روزے کی خصوصیت یہ ہے، روزے کے اندر خاصیت یہ ہے، تاثیر یہ ہے کہ یہ آدمی کو متقی بنا دیتا ہے، پرہیزگار بنا دیتا ہے، آدمی گناہوں سے بچ جاتا ہے، فسق سے بچ جاتا ہے، فجور سے بچ جاتا ہے، آدمی کے اندر صبر پیدا ہو جاتا ہے، للہیت پیدا ہو جاتی ہے، آدمی کا قلب جو ہے وہ منور ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی جانب سے آدمی کے دل پر بے شمار کمالات کا، بے شمار انوارات الہی کا ظہور ہوتا ہے، وہ آدمی اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، اور پھر آدمی اللہ کے ایسے قریب ہوتا ہے اور اس کی عبادت اتنی بڑھ جاتی ہے، ثواب اتنا بڑھ جاتا ہے، اب اس کا اجر ہی بیان نہیں ہے۔ فرمایا کہ ہر چیز کا ایک اجر ہوگا، اللہ تعالیٰ بیان فرما دیں گے فرشتوں کو، اس کا یہ اجر ہے، اے فرشتوں یہ دے دو، یہ دے دو، لیکن جب روزے کا وقت آئے گا، روزے کا اجر آئے گا، تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم نہیں دیں گے۔ حدیث پاک میں آتا ہے، الصوم لی، روزہ میرے لیے ہے، وانا اجزی بھی، میں خود ہی اس کی جزا دوں گا۔ تو وہ خالق کائنات، وہ مالک کائنات، جو تمام جہانوں کا بادشاہ ہے، پروردگار ہے، جب وہ ہمیں روزے کی جزا عطا فرمائے گا تو وہ کیسے ہوگی، کما یلیق بشان ہی، جیسے اللہ تعالیٰ کی شایان شان ہے، وہ بیان سے باہر ہے۔ تو فرمایا روزے تمہارے اوپر فرض اس لیے کیے گئے تاکہ تم متقی بن جاؤ، پرہیزگار بن جاؤ۔ حدیث پاک میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الصیام جنتن، الصوم جنتن، کہ روزہ جو ہے وہ ڈھال ہے، ڈھال، جس طریقے سے جنگ میں آدمی ڈھال کے ذریعے سے اپنے جسم کی حفاظت کرتا ہے، تو روزے سے بھی ایسا ہی ہوتا ہے، جو آدمی روزہ رکھتا ہے وہ گناہوں سے بچ جاتا ہے۔ دیکھو میرے محترم بزرگوں اور دوستو، آدمی گھر میں کمرے میں اکیلا بیٹھا ہوا ہے، تنہا بیٹھا ہوا ہے، کوئی بھی نہیں ہے، اور پیاس سخت لگی ہوئی ہے، پانی موجود ہے، مشروبات موجود ہیں، رزق حلال ہے، اپنا ہے، کمائی کا ہے، اللہ کے سوا کوئی دیکھنے والا بھی نہیں ہے، لیکن آدمی پینے کی طرف نہیں جائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کا امر یہ ہے کہ ان ایام میں میں نے کھانا نہیں ہے، پینا نہیں ہے، تو اس آدمی کے اندر اللہ تعالیٰ کے تقویٰ پیدا کر دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ روحانیت پیدا کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ آدمی محض میری ہی رضا کی خاطر تو رکا ہوا ہے، کوئی اور آڑ نہیں ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، محض اللہ کا ڈر دل میں آ جاتا ہے، تو پھر اس آدمی کے اندر صفت تقویٰ پیدا ہو جاتی ہے، اور صفت تقویٰ اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے۔ فرمایا تمہارے اوپر بھی روزے اس لیے فرض کیے گئے ہیں تاکہ تم متقی بن جاؤ، پرہیزگار بن جاؤ۔ اب وہ آدمی سارا دن
بھوک برداشت کرتا ہے، پیاس برداشت کرتا ہے، کس لیے برداشت کر رہا ہے؟ کہ جی اللہ کا حکم ہے۔ جب اللہ کے حکم کو آدمی سامنے رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، بخشنے والے ہیں، مہربان ہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے تمہارے اوپر روزے فرض کیے، ان میں بھی ہم نے سہولت کو مد نظر رکھا ہے۔ بالکل مختصر روزے بھی فرض نہیں کیے اور لمبا عرصہ بھی روزے فرض نہیں کیے، بلکہ مختصر روزے ہیں، ایک ماہ کے روزے ہیں، تاکہ ان روزوں کے رنگ میں تو رنگو تم، ایسی عبادت جو اللہ تعالیٰ عطا فرما رہے ہیں تاکہ تمہیں لطف تو آئے، مزہ تو آئے، تمہارے اندر روحانیت تو پیدا ہو۔ فرمایا ایام معدودات، چند گنتی کے دن ہیں، ان میں روزہ رکھ لیا کرو، گزرتے ہوئے پتہ بھی نہیں چلتا۔ اب وہ لوگ پہلے جنہوں نے رمضان المبارک کا مہینہ پایا، ابھی بھی دور ہے ہم سے، ہر ایک کو آدمی کو اگلے سانس کا پتہ نہیں، پتہ نہیں کون سے لوگ خوش قسمت ہوں گے جو آنے والے رمضان المبارک کے روزوں کو پا لیں گے۔ تو فرمایا یہ گنتی کے ایام ہیں، چند مخصوص ایام ہیں، ان میں روزہ رکھ لیا کرو۔ جن کو اللہ تعالیٰ یہ توفیق عطا فرما دے رمضان المبارک کا مہینہ پالے تو وہ خوش قسمت ہوں اور اللہ تعالیٰ کا اس پر شکر ادا کیا کریں۔ ایام معدودات، چند گنتی کے دن ہیں، ان میں روزہ رکھ لیا کرو۔ فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدت من ایام اخر۔ اللہ تعالیٰ کی ذات اتنی مشفق، اتنی شفیق، اتنی مہربان ذات ہے، اس کے علاوہ اللہ کے رحمت کو بیان ہی نہیں کیا جا سکتا۔ تو کس طرح فرمایا کہ اگر تم میں سے کوئی بیمار ہے، بیمار ہو گیا رمضان المبارک میں، یا سفر پہ جانا ہے، سفر شرعی ہے، تو کوئی بات نہیں ہے، میری طرف سے تمہیں رخصت ہے، ان ایام میں تم روزہ چھوڑ دو، بعد میں ان کی کیا کر لینا، قضا کر لینا۔ تو یہ کہ دیکھیں کس طرح اللہ کا احسان، یہ بھی تو حکم ہو سکتا تھا کہ نہیں بیمار ہو پھر بھی روزہ رکھنا ہے، سفر پر ہو پھر بھی روزہ رکھنا ہے، نہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات غفور الرحیم ذات ہے۔ اے میرے بندے، اگر تو بیمار ہو گیا ہے یا سفر پر جانا ہے تو کوئی بات نہیں ہے، روزہ افطار کر لو، لیکن بعد میں اس کی کیا کر لینا، قضا کر لینا۔ اسی طریقے سے اگر کوئی عورت ہے، حاملہ ہے یا دودھ پلانے والی ہے، اگر اس کو حاملہ ہے، اپنی جان کا اس کو خطرہ ہے، یا دودھ پلانے والی ہے، بچے کا خطرہ ہے کہ اگر میں روزہ رکھوں گی تو میرا بچہ جو ہے نا وہ بھوک سے اس کو بھوک لگے گی، پیاس لگے گی، تو پھر اس کے لیے بھی یہ حکم ہے کہ وہ روزہ افطار کر سکتی ہے، روزہ چھوڑ سکتی ہے، لیکن بعد میں ان روزوں کی اس کو قضا کرنی پڑے گی۔ فرمایا فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، تو وہ دوسرے ایام میں ان کی قضا کر لے۔ باقی انشاءاللہ پھر وعلی الذین یتیقونہ اسے کل بیان کریں گے۔ تو میرے محترم بزرگوں اور دوستو، جو آگے رمضان المبارک کا مہینہ آ رہا ہے، اسی کی تیاری آپ صلی اللہ علیہ وسلم شعبان میں فرمایا کرتے تھے۔ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ شعبان میں کثرت سے روزہ رکھتے تھے۔ میں نے عرض کیا اے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو دیکھا ہے کہ آپ شعبان میں اتنی کثرت سے روزے رکھتے ہیں کہ اس کے علاوہ کسی اور مہینے میں اس کثرت سے روزے نہیں رکھتے۔ ہر مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزے رکھتے تھے، لیکن شعبان کے مہینے میں بہت کثرت سے روزے رکھتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے اسامہ ابن زید، آپ کو معلوم نہیں ہے کہ لوگ جو ہیں اس مہینے سے غفلت اختیار کرتے ہیں جو رجب اور رمضان کے مابین ہے۔ یہ ایسا مہینہ ہے کہ اس مہینے کے اندر آدمی کے اعمال اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں، آدمی کے اعمال اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں۔ فَأُحِبُّ، میں یہ پسند کرتا ہوں کہ جب میرے اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش ہوں تو وَأَنَا صَائِم، میں روزے دار ہوں۔ روزے کی حالت میں فرشتے میرے اعمال لے کر جائیں، اے اللہ آپ کے محبوب رحمت للعالمین سرور کائنات محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ کے یہ اعمال ہیں اور وہ اس حالت میں روزے میں ہیں، تو ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے کہ اس میں کچھ آدمی نفلی روزے رکھ لے۔ ہاں البتہ جب آخری دن ہوں، آخری دو تین دن باقی ہوں رمضان کے، تو پھر ان میں وہ روزے نہ رکھیں۔ اس کے علاوہ پہلے جو نفلی روزے رکھنا چاہیں وہ نفلی روزے رکھ سکتے ہیں۔ باقی اگر کسی کے قضا روزے باقی ہیں تو میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، وہ بھی پہلے مکمل کر لیں رمضان المبارک کے آنے سے پہلے پہلے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔
اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والاكرام. اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى اله وسلم تسليما. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اے ہمارے پروردگار، ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہمیں زندگی عطا فرما، رمضان المبارک کے مہینے کو پانے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ پھر اس مبارک مہینے میں روزے رکھنے کی، قرآن پاک کی تلاوت کی، تراویح پڑھنے کی بھی توفیق عطا فرمانا، توفیق عطا فرمانا. یا اللہ مصیبت سے، آفت سے، بیماری سے بچانا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم رجب کے مہینے میں بھی دعا فرما رہے تھے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان. اے اللہ ہمارے رجب اور شعبان میں برکت فرمانا اور ہمیں رمضان المبارک میں پہنچانا. محبوب دعا فرما گئے، یا اللہ ہمیں بھی رمضان المبارک پانے کی توفیق عطا فرما. بیماری سے بچانا، مصیبت سے بچانا، آفت سے بچانا، محض اپنی توفیق عطا فرما دینا کہ ہم رمضان المبارک کے روزے بھی رکھیں اور تراویح بھی ادا کریں اور قرآن کریم کی تلاوت بھی کثرت سے کریں. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین. جزاک اللہ خیرا.